बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर फैसल सैयद, हेल्थ एंड ब्यूटी कंसल्टेंट, और मेरा यूट्यूब चैनल। बहुत शुक्रिया कि आप लोगों के फ़ीडबैक्स भी आ रहे हैं, आप लोगों के अच्छे कमेंट्स भी आ रहे हैं व्हाट्सएप पे भी, मैसेंजर पे भी, इंस्टा पे भी और यूट्यूब के चैनल पे भी। और ये सबसे अच्छी बात यह है कि आप लोग उसको देखते हैं, उस पे कुछ लोग कमेंट्स भी करते हैं। बल्कि पिछले दिनों एक ख़ातून ने कमेंट किया, एक मेरी वीडियो थी कि उससे उन्होंने तकरीबन 7 किलो वज़न कम किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह रिज़ल्ट्स मिल जाते हैं अगर आप लोग इसको फॉलो करें। जो भी हमारी टिप्स होती हैं, जो हमारी सजेशंस होती हैं, उन सबको अगर आप लोग एज़ इट इज़ फॉलो करें तो रिज़ल्ट ज़रूर मिल जाते हैं। हमेशा एक बात करता हूँ कि मेरी कोशिश होती है कि ऑथेंटिक बात करूँ, सादी बात करूँ। मुझे कुछ लोगों ने ये भी कहा कि आपकी वीडियोज़ इसलिए भी ज़रा अच्छी लगती हैं कि आम फहम होती हैं, आम लबो लहजे के साथ बातचीत होती है। मैं बहुत टेक्निकल बातें नहीं करता, इसलिए कि उसका शायद आप लोगों से ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये बताना ज़रूरी होता है कि क्या इस्तेमाल करें, क्या इस्तेमाल ना करें। अब उसका क्या केमिकल रिएक्शन होना है, बॉडी ने उसको कैसे रिएक्ट करना है, क्या उसकी बायोकेमिस्ट्री है, मेरा ख़्याल है कि उससे आम लोगों को इतना कोई इंटरेस्ट नहीं होता। वो हमारे लिए या स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छी चीज़ हो सकती है, लेकिन आम लोगों के लिए शायद उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। तो आज भी बड़ी सादी सी कुछ आपको टिप्स देता हूँ। लोग ये पूछते हैं ज़रूर हमसे, उसमें ख़वातीन ज़्यादा हैं और हज़रात भी हैं यकीनन, लेकिन ख़वातीन ज़्यादा हैं। वो कहती हैं कि डॉक्टर साहब हम तो बड़ा सादा सा खाना खाते हैं लेकिन हमारा वज़न कम नहीं होता। अच्छा, बहुत से लोग ऐसे हैं जो अफोर्डेबिलिटी उनका मसला है, वो बहुत सारी चीज़ों को अफोर्ड नहीं कर सकते। कुछ सप्लीमेंट्स हैं उनको अफोर्ड नहीं कर सकते, या डाइट कुछ ऐसी होती है उनको अफोर्ड नहीं कर सकते। तो कहते हैं कि हम अपनी आम सादी ग़िज़ा घर की रखते हैं लेकिन उससे हमें फ़ायदा नहीं हो रहा होता। तो जब उनसे पूछो कि आप बताइए कि पूरे दिन की ग़िज़ा क्या होती है आपकी, तो जो वो ग़िज़ा बताते हैं वो एज़ सच देखने में वाकई सादा होती है, लेकिन उसके जो बाद असरात हैं वो बहुत बुरे होते हैं, ख़तरनाक होते हैं। आप नाश्ते में क्या करते हैं? कुछ भी नहीं, हम तो बस रस चाय खा लेते हैं, बिस्किट खा लेते हैं, या कोई ऐसी चीज़ खा लेते हैं, या रोटी सालन खा लेते हैं। अच्छा, अब ये सारी चीज़ें जो उनसी देखने में बड़ी सादी सी हैं ना, कि चाय का कप लिया, उसके साथ 2 रस खा लिया, जिसको पापे भी कहा जाता है कि 2 पापे खा लिए। एक चाय के कप के साथ हमने 6-7 बिस्किट्स खा लिए। अब ये 6-7 बिस्किट्स, पापे, ये जो उनसे प्योर कार्बोहाइड्रेट्स हैं, चीनी है इसमें, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, और ये आपको कभी भी पतला नहीं होने देंगे। देखने में कितनी सादी ग़िज़ाएँ, लेकिन इनकी कैलोरीज़ जो उनसी हैं वो 300 से लेके, अगर कुछ लोग कहते हैं हम केक का पीस खा लेते हैं, अब ये 300 से लेके कोई 500-550 कैलोरीज़ तक की बात चली जाती है। ठीक है, अगर आपने 3-4 बिस्किट्स खाए, 5 बिस्किट्स खा लिए, कि बिस्किट का साइज़ तो छोटा होता है, वो हम चाय के साथ 3-4 तो वैसे ही नॉर्मली खाए जाते हैं, और अगर नाश्ते में खा लिए तो समझ लीजिए कि आपने उसको मज़ीद नुकसान कर लिया, क्योंकि नाश्ता हमेशा हेल्दी होना चाहिए। यही वाली रूटीन चल रही होती है उन ख़वातीन की तरफ जो जॉब करती हैं, चाहे वो टीचर हैं, चाहे वो बैंकर हैं, चाहे वो किसी ऑफ़िस में काम कर रही हैं, कि वो कहती हैं कि चाय के साथ बिस्किट्स आ जाते हैं प्लेट में, तो हम दोपहर का खाना नहीं खाते, हम बस 3-4 बिस्किट्स खा लेते हैं। हर दफ़ा चाय के कप के साथ 3-4 बिस्किट्स खाने का मतलब ये हुआ कि उससे बहुत बेहतर है कि आप एक हल्का फुल्का सा खाना खा लेते, लंच कर लेते। तो ये कैलोरीज़ उनसी हैं आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती चली जाती हैं। सेम कंडीशन हज़रात के साथ भी है कि जितनी दफ़ा मेहमान आए, ऑफ़िस में बैठे हुए हैं, चाय के साथ 2-3 बिस्किट्स खा लिए, 1 बिस्किट खा लिया, उसके साथ आप फिर बैठे हुए, ठीक है ना, बिस्किट खा लिया आपने, केक का पीस खा लिया आपने, लेकिन उसके साथ आप बैठे हुए हैं, आपकी मोबिलिटी कोई नहीं है, आपका चलना फिरना कोई नहीं है, आप चेयर पे बैठे हुए हैं, कंप्यूटर पे काम हो रहा है, फाइल्स के ऊपर काम हो रहा है, तो बस इसका मतलब है कि जो कुछ आपने खाया वो आपके बदन में स्टोर हो गया, उसको डाइजेस्ट होने का टाइम नहीं मिला, उसको बर्न होने का टाइम एज सच नहीं मिला। हम बर्न होने का कहते हैं कि वो आपके जिस्म का हिस्सा बन गया, फ़ैट बन गया, डिपॉज़िट हो गया, और उसने बर्न नहीं हुआ। तो समझ लीजिए कि डेली बेसिस पे जब आप कर रहे हैं तो आप कितनी चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में अपने जिस्म का अनहेल्दी हिस्सा बना रहे हैं। इसी के साथ साथ आप जो हमारी रिफ़ाइंड ग़िज़ाएँ वो खा लेते हैं। दूसरी गलती हम क्या करते हैं कि हम जब भी खाना खाते हैं
یا ہم نے کوئی چائے پینی ہوتی ہے، گھر آ چکے ہوتے ہیں، تو ہم ٹی وی لگا ہوا ہوتا ہے، ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھے ہوتے ہیں اور ہم کھا رہے ہوتے ہیں، یا ٹی وی لگا ہوا ہے، کھانا کھانے کے بعد ہم نے ایک پیکٹ پاپ کارن کا لے لیا یا چپس کا لے لیا یا کوئی بھی ایسی چیز لے لی اور ہم کھاتے جا رہے ہیں۔ اچھا، اس وقت ہمیں اندازہ نہیں ہوتا کہ ہم ٹی وی دیکھتے ہوئے ایک بڑا پیکٹ پورا ختم بھی کر گئے اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلا۔ تو کتنی کیلوریز آپ نے لے لیں، کیلوریز کے ساتھ ساتھ چپس میں آپ نے آئلز بھی لے لیے، ایکسٹرا سالٹ بھی لے لیا اور ایکسٹرا اسپائسز بھی آپ نے لے لی، تو یہ آپ کے لیے مزید خطرناک ہو گیا کہ آپ کا بلڈ پریشر بھی ہائی کرے گا، آپ کا لپڈ پروفائل بھی چھیڑے گا اور آپ کو موٹاپے کی طرف بھی لے کے جائے گا اور آپ کی ہارٹ ہیلتھ کے لیے بھی نقصان دہ ہو جائے گا۔ تو یہ 2 غلطیاں ہو گئیں۔ تیسری غلطی یہ ہے کہ ہم پانی بہت کم پیتے ہیں۔ کچھ لوگ موسم کے حساب سے پانی زیادہ کر دیتے ہیں، کم کر دیتے ہیں۔ اے سی میں بیٹھے ہوئے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو پیاس کی شدت کم ہوتی ہے، جو لوگ دھوپ میں کام کرتے ہیں ان کو شدت زیادہ ہوتی ہے، لیکن اسی شدت کے حساب سے ان کو پانی زیادہ پینا چاہیے۔ جو اے سی میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو پانی اس حساب سے پینا چاہیے۔ غرض یہ ہے کہ 8-10 گلاس، 6 گلاس، 12 گلاس، اس کی کوئی ہم حد متعین نہیں کر سکتے، لیکن اپنے لائف اسٹائل کے حساب سے زیادہ پانی بہرحال پینا چاہیے۔ چوتھی غلطی ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اپنی ڈائٹ میں فائبر کا استعمال کم کرتے ہیں۔ فائبر کا مراد یہ ہو گیا کہ ہم ویجیٹیبلز کم کھاتے ہیں، ہم فروٹس کم کھاتے ہیں، اس کی جگہ ہم یہ ساری فضولیات کھا رہے ہوتے ہیں جس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ تو فائبر کا استعمال جو ہے وہ اس لیے بہت ضروری ہے کہ فائبر اپنے ساتھ بہت ساری آپ کہہ لیں کہ غلاظتوں کو لے کے جو ہمارے جسم کے لیے اچھی نہیں ہیں ان کو لے کے اسٹول کے ذریعے ہمارے جسم سے خارج کر دیتا ہے۔ جب ہم فائبر بھی نہیں لے رہے ہوتے اور یہ ساری غذائیں لے رہے ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ ہم نے اپنے بدن میں میکسیمم خراب چیزوں کو اسٹور بنا دیا، ٹھیک ہے، ہم نے وہاں پہ ساری غلاظتیں جمع کر کے رکھ لیں۔ اس کے علاوہ ایک غلطی جو ہے وہ ہمارے نیند کے پیٹرن کی ہے، اس کے اوپر میں ضرور ویڈیو بھی بناؤں گا جو ہمارے نیند پیٹرن کے اوپر ساری ہوگی، اور اس کے کیا کیا نقصانات ہیں وہ انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا، کیونکہ یہ بہت بڑا ایک ریزن ہے موٹاپے کا کہ آپ نہ وقت پہ سو رہے ہیں، نہ وقت پہ کھا رہے ہیں، نہ وقت پہ اٹھ رہے ہیں، نہ اچھی چیزیں کھا رہے ہیں، نہ اچھی خوراک کا استعمال کر رہے ہیں۔ تو پھر بتائیے آپ کیسے صحت مند رہ سکتے ہیں، آپ کیسے موٹاپے سے بچ سکتے ہیں، آپ کیسے اچھی اسکن پا سکتے ہیں، آپ کیسے اچھے بالوں کو آپ لے سکتے ہیں، یا آپ کی آئی سائٹ کیسے ٹھیک ہو سکتی ہے۔ اس کے برعکس ہم کیا کیا جمع کر رہے ہیں؟ بلڈ پریشر، اسٹریس، انگزائٹی، ڈپریشن اور یقینی طور پہ شوگر۔ تو ان سب چیزوں کا ہم اپنے آپ کو خود دعوت دے رہے ہیں ان بیماریوں کو کہ آؤ اور ہمارے اوپر اٹیک کرو۔ تو 5 چیزیں اپنی زندگی سے نکال دیجئے، مطلب یہ کہ وقت پہ کھائیے، تھوڑا کھائیے، اچھا کھائیے۔ بیکری آئٹمز جو سمپل کاربوہائیڈریٹس ہیں ان کو اپنی زندگی سے نکال دیجئے، سفید چیزیں نکال دیجئے جیسے چینی ہے، آٹا ہے، میدا ہے، ان سب کو فارغ کر دیجئے۔ بیٹھ کے رات کو لیٹ نائٹ کھانا کھانے کی یا کچھ بھی کھانے کی عادت کو چھوڑ دیجئے۔ اس کے برعکس آپ کیا کریں کہ آفس میں ہیں، گھر میں ہیں، کسی وقت بھی کھانے کے علاوہ بھی دل چاہتا ہے انسان کا کہ کوئی چیز کھا لے، بھنے ہوئے چنے کھا لیجئے، 8-10 دانے بادام کے کھا لیجئے، 2-3 دانے اخروٹ کے کھا لیجئے، 5-6 دانے کشمش کے کھا لیجئے۔ تو یہ چیزیں جب آپ اپنی غذا میں شامل کریں گے تو یقینی طور پہ یہ آپ کے جسم کو اچھی غذائیت دیں گے، اچھے فیٹس دیں گے۔ کچھ عرصہ پہلے میرا ایک ڈاکٹر صاحب کے پاس جانا ہوا، ہارٹ کے بہت بڑے سرجن ہیں، اسپیشلسٹ ہیں، تو مجھے پتہ یہ چلا کہ آپ کو 5 منٹ ویٹ کرنا پڑے گا، ڈاکٹر صاحب کھانا کھا رہے ہیں۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں۔ میں نے کہا آپ صرف بتا دیجئے کہ میں آیا ہوں۔ انہوں نے جا کے بتایا، انہوں نے کہا کہ اس طرح ڈاکٹر فیصل آئے ہوئے ہیں، انہوں نے کہا بھیج دیں اندر۔ تو میں ان کے روم میں گیا تو ان کا لنچ دیکھ کے میں حیران رہ گیا کہ ان کے لنچ میں ایک وہ جیم والی بوٹل پڑی ہوئی تھی، اس میں ڈرائی فروٹس تھے، اور اس کے ڈھکنے میں انہوں نے اپنا لنچ نکالا ہوا تھا جس میں 5 دانے بادام کے تھے، 2 دانے اخروٹ کے تھے، اور اس میں 1 انجیر تھی، اور 3-4 دانے کشمشوں کے تھے۔ تو میں ڈاکٹر صاحب مجھے تو باہر یہ پتہ چلا کہ آپ لنچ کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں ہاں تو فیصل یہ لنچ ہی تو ہے۔ میں کہا ڈاکٹر صاحب یہ لنچ ہے، اور آپ ماشاءاللہ اس ایج میں تھے وہ کہ وہ ریٹائر ہونے کے قریب تھے، اور پورے ہاسپٹل میں وہ سیڑھیوں سے اترتے چڑھتے تھے اور بھاگتے دوڑتے تھے۔ وہ کہتے ہیں میں نے کبھی لفٹ کا استعمال نہیں کیا۔ تو میں نے ان سے پوچھا، میں کہا ڈاکٹر صاحب یہ لنچ جو آپ کر رہے ہیں
تو یہ آپ کے لیے دیٹ از انف فار یو؟ تو ہی سیڈ اٹس مور دین انف فار می، مطلب مجھے جتنی انرجی چاہیے، مجھے جتنی غذائیت چاہیے وہ اس میں میرے پاس شامل ہے۔ تو انہوں نے مجھے بھی یہ سمجھایا اور سکھایا کہ غذا کا بہت زیادہ مقدار میں ہونا ضروری نہیں ہے، غذا کا کم مقدار میں لیکن اچھا ہونا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ تو اس طرح کی ٹپس، اس طرح کی چیزیں کہیں سے بھی کبھی بھی آپ کو ملا کریں، ان کو اپنی زندگی میں شامل کریں اگر آپ نے ہیلدی رہنا ہے، اور اگر آپ نے ایک اچھی لائف گزارنی ہے، بیماریوں سے پاک لائف گزارنی ہے، تو ان چھوٹی چھوٹی ٹپس کو ضرور اپنی زندگی میں شامل کر لیجئے۔ امید ہے، یقین ہے بلکہ انشاءاللہ کہ آپ کو اس طرح کی ٹپس سے، اس طرح کی باتوں سے موٹیویشن ملتی ہوگی اور آپ اپنے لائف اسٹائل کو بہتر سے بہتر کریں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔